أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله، ہر سال کی طرح اس سال بھی يوم شہادت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ کے موقع پر زیارت آثار مبارک کروائی جائے گی. 20 ماہ رمضان المبارک 12 اپریل 2023 بروز چہار شنبہ بعد نماز ظہر تا عشاء زیارت کروائی جائے گی. افطار و لنگر عام کا اہتمام رہے گا. خواتین کے لیے پردے کا نظم رہے گا. بامقام خانقاہ خاطریہ رضویہ حضور رفیق زمان روڈ منتصل گلی ڈی ایس پیراڈائز فنکشن ہال روبرو پلر نمبر 238 راجندر نگر حیدرآباد. تبرکات حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زلف مبارک موئے مبارک نورانی چادر مبارک نقش پا و نالین مبارک خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہ کے موئے مبارک حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہ کے موئے مبارک حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے زلف مبارک موئے مبارک اور کئی بزرگان دین کے تبرکات کی زیارت کروائی جاتی ہے. تمام عاشقان اہل بیت اپنے دوست و احباب کے ساتھ کثیر تعداد میں شرکت فرمائیں. ادائی ڈاکٹر محمد طاہر رضا قادری رفیقی. کانٹیکٹ 9848178692 9652583298.